अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले आज की अहम ख़बरें और चंद अहम सवालात। साबिक आर्मी चीफ़ ने जेल में इमरान खान को क्या पैगाम भेजा और इसका जवाब इमरान खान की तरफ से क्या आया, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर व्यूअर्स, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की शरीफ ख़ानदान पर मेहरबानियाँ, ये मेहरबानियों का सिलसिला कब तक जारी रहेगा और अब कौन सी नई मेहरबानी की गई है, इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। और व्यूअर्स, आखिर में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो गेट नंबर 4 क्यों जाना चाहते हैं और उन्होंने गेट नंबर 4 से क्या अपील की और इस गेट नंबर 4 की मुकम्मल तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि ये साइफर केस है और इस केस के अंदर जनरल बाजवा की अडयाला जेल अब आमद का एक बाकायदा तौर पर ऐलान किया गया है। जनरल बाजवा के करीबी साथी ने इमरान खान को एक पैगाम भेजा है और फिर साइफर केस में क्या जनरल बाजवा अब अडयाला जेल पहुंचेंगे, जेल के दरवाजे क्या पहली मर्तबा दिन की रोशनी में किसी आर्मी चीफ के लिए खोले जाएंगे, इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगा आज के इस प्रोग्राम के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि साइफर केस में होने वाली गुज़श्ता समाअत के बाद सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए खान साहब ने ना कुछ बातें कही हैं और वो ये कहते हैं कि केस में जो उनका साइफर वाला केस चल रहा है, इसमें जनरल बाजवा और अमरीकी सफारतखाने के हुकाम को वो बतौर गवाह पेश जो है वो चाहते हैं कि वो हों, यानी उन्हें भी इस केस के अंदर शामिल किया जाए। आपको इमरान खान के इल्ज़ामात को जहन में रख कर जो ये सियासी मंजरनामा बन रहा है जेल के हवाले से, इसे ज़रूर जो है इस पर गौर करना चाहिए, क्योंकि जनरल बाजवा ने सब कुछ डोनाल्ड लू की हिदायत पर किया, ऐसा कहना है इमरान खान का। जनरल बाजवा ने इस काम के लिए साबिक पाकिस्तानी सफ़ीर हुसैन हकानी से अमेरिका में खिदमत हासिल की। उन्होंने अमेरिका को इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश करने का कहा और फिर तहरीक अदम एतमाद लाई गई और इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उलट दिया जाता है। सवाल ये है कि क्या इमरान खान का बयान अदालती कार्रवाई का हिस्सा है। आपको ये भी बता दें कि अदालती कार्रवाई के दौरान दिए गए रिमार्क्स, दलाइल और बयान अक्सर हुक्मनामे का हिस्सा नहीं बनते। पाकिस्तान के अंदर सियासतदान अक्सर ये कहते हुए नजर आए कि जो बातें जज साहब कर रहे थे इससे तासुर मिल रहा था कि फ़ैसला हमारे हक़ में आएगा, लेकिन जब फ़ैसला आया तो फ़ैसला ही कुछ और था और फ़ैसले में जिस चीज़ का जिक्र किया गया, जो हुक्मनामा सादिर किया गया, इसका तज़किरा पूरे अफसाने में मौजूद ही नहीं था। इमरान खान के बयान को भी अदालती हुक्मनामे का हिस्सा नहीं बनाया गया और ना ही जनरल बाजवा को बुलाने का फ़ैसला किया गया। लेकिन अगर जनरल बाजवा पेश हुए तो इस सूरत हाल में मामला उनकी मर्ज़ी नहीं बल्कि कोर्ट और कानून की मर्ज़ी का होगा। फिर उन पर इमरान खान के वकला की जानिब से जराबी की जाएगी, सवाल पूछे जाएंगे और फिर जनरल बाजवा को इन तमाम सवालों का जवाब देना होगा और इस सारे वाक़े की तहकीकात होंगी। अब व्यूअर्स, क्या ये जो बयान आया और क्या इस बयान को और पैगाम को जो पाकिस्तान के सबसे बड़े अखबार में लगाया गया कि जनरल बाजवा के करीबी साथी ने यह कहा कि वो जेल में पेश होने के लिए तैयार हैं, क्या इस करीबी साथी का कोई नाम है? क्या इस करीबी साथी के साथ मंसूब किए गए इस बयान को कल कोई मुकर तो नहीं जाएगा? क्योंकि आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस जिसमें आर्टिकल्स की एक भरमार की गई, कहा यह गया कि भाईजान मैंने तो ये बात कही नहीं और इनको कटहरे में खड़ा करें कि इन्होंने मेरे से मंसूब ये बातें क्यों छापी और क्यों कही। और फिर हमने देखा कि जवेद चौधरी और एक मैतला साहब हैं, उनको नोटिस होते हैं और फिर उन्होंने जो दीगर सीरीज़ जिसका आगाज़ किया था उस पर फुल स्टॉप लगा दिया जाता है। जनरल बाजवा का क्या ये सियासी बयान है? इससे पहले भी बयान जो आए वो सियासी थे, वो अपनी पोजीशन को क्लियर करते रहे, लेकिन ये अलग बात है कि कोई बात जो है उनकी ज़ुबान से यानी पब्लिकली नहीं की गई, सिर्फ ज़राए करके ये बातें आती रही। इस बयान की अभी तक जनरल बाजवा की तरफ से तस्दीक नहीं हुई, आपको ये याद रखना है, लिहाजा ये एक सियासी बयान हो सकता है। दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त आती है जनरल बाजवा के खिलाफ कि उन्होंने सियासी इंटरव्यूज़ दिए, वो दरख्वास्त अचानक कॉज लिस्ट से गायब हो गई। ऐसी सूरत हाल में क्या ऐसा मुमकिन होगा कि जनरल बाजवा खुद साइफर केस के लिए पेश हो? इसका जवाब आपने खुद देना है। मैं व्यूअर्स से इस सवाल का जवाब भी आपके सामने रख दूं कि जनरल बाजवा ने इमरान खान को क्या पैगाम दिया। पैगाम ये दिया गया जी कि मुझे ना भाईजान कोई मसला नहीं है, मैं आने के लिए तैयार हूँ। और ये इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर से इमरान खान का दबाव जो है वो एक बढ़ाने के हवाले से यानी एक कोशिश हो सकती है, ये भी कुछ लोग कह रहे हैं। जनरल बाजवा
عمران خان کی خواہش کے مطابق سائفر کیس میں بطور گواہ پیش ہونے کو تیار ہے، مگر اس کے لیے ان کو پہلے فوجی قیادت سے منظوری لینا ہوگی، کیونکہ ایک خاص ٹینیور ہوتا ہے۔ کوئی بھی آرمی چیف پبلکلی اپنی اپیرنس یا کوئی گفتگو نہیں کر سکتا اور انہیں کم از کم 3 سال تک خاموش رہنا پڑے گا۔ اب جنرل باجوہ یہ اقدام کیوں اٹھانا چاہتے ہیں؟ آپ کو بتائیں کہ جنرل باجوہ کو لگتا ہے کہ اس کا کیس بہت بڑا ایک انتہائی سیدھا سا ایک کیس ہے، اور سائفر کیس میں وہ اپنا یہ دفاع پیش کر سکتے ہیں کہ ان کو اس معاملے اور عمران خان کی حکومت گرانے سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہ بیان عدالت میں دے کر وہ یہ کلین چٹ حاصل کر سکتے ہیں، اور عمران خان کو ہمیشہ کے لیے جو ان پر تنقید ہوتی رہی، خان صاحب جو تنقید کرتے ہیں، اس تنقید کا راستہ بھی روکا جا سکتا ہے۔ لیکن اتنا یہ شاید آسان نہیں ہوگا، کیونکہ موقع دونوں طرف سے دیا جائے اور پھر وکلا بھی سوال اٹھائے۔ لیکن سیاسی بیانیے کے طور پر جس طرح جاوید لطیف صاحب یہ بات کرتے ہیں کہ بہترین موقع ہے کہ وہ عدالت پہ آئے، سوالات کا جواب دے کہ انہوں نے عمران خان کی حکومت کو لانے میں کیا کردار ادا کیا، لیکن جاوید لطیف صاحب یہاں پر حکومت بنانے کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پر حکومت گرانے کی بات ہو رہی ہے۔ اب یہ سوال کہ عمران باجوہ کو کیوں پیش کرنا چاہتے ہیں؟ ویورز، خان صاحب کا ایک خیال ہے کہ جنرل باجوہ کو سائفر کیس میں پیش کر کے وہ ان کا جو ایک تعلق تھا ڈونلڈ لو کے ساتھ، اور جو اس طرح سے انہوں نے ان کی حکومت کو گرانے میں کردار ادا کیا، اسے وہ ثابت کریں گے، اور پھر جنرل باجوہ نے لو کے کہنے پر جس طرح حکومت گرائی اس کا بھی تذکرہ ہوگا۔ اب باجوہ جو ہے، جنرل باجوہ، عزت سے نام لینا چاہیے کیونکہ پھر حالات جو ہے وہ خراب ہو جاتے ہیں، کہ جنرل باجوہ کہاں پھنس چکے ہیں۔ آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ جب عمران خان نے پہلی بار جنرل باجوہ کو تحریک عدم اعتماد کے ممکنہ طور پر آنے کا بتایا، تو کیوں جنرل باجوہ نے یہ کہا کہ آپ فکر نہ کریں، یہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جب عمران خان نے جنرل باجوہ کو تحریک عدم اعتماد واپس کروانے کے لیے پی ڈی ایم کے پاس بھجوایا، اور ساتھ ہی یہ آفر بھی دی کہ ایسا ہونے کی صورت میں وہ الیکشن کروا دیں گے، تو پھر کیوں جنرل باجوہ پی ڈی ایم کا اتحاد سن کر آ گئے، اور کیوں ان کو تحریک واپس لینے پر راضی نہیں کیا، جبکہ وہ ایسا کر سکتے تھے؟ اور خان صاحب نے تو حکومت ختم کر دی۔ آپ کا مسئلہ یہی تھا نا کہ حکومت کو ختم کرے اور عوام کی عدالت میں جائے، لیکن یہ ایک ایسی اپرچونٹی بنی ان تمام پی ڈی ایم کے ٹولے کے لیے کہ انہوں نے حکومت بھی بنائی، اپنے مقدمات بھی ختم کروائے، اور پھر قانون سازی بھی کی گئی۔ ویورز، تحریک عدم اعتماد جمع ہوتے ہی وہی اتحادی جو پاکستان ڈیموکریٹک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے، ایم کیو ایم اور باپ، وہ پی ڈی ایم حکومت کے اتحادی کیسے بنے؟ ان کو کس نے یہ اشارہ دیا؟ اور جب عمران نے سائفر باجوہ کے ساتھ پہلی بار ڈسکس کیا، تو کیوں اس نے انتہائی حیرانی کا، یعنی جنرل صاحب نے حیرانی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا کہ امریکہ کس طرح ہمیں دھمکی دے سکتا ہے؟ اگر امریکہ کی دھمکی والا معاملہ اتنا سنجیدہ نہیں تھا، تو کیوں 30 مارچ کو ہونے والی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں جنرل باجوہ کی موجودگی میں امریکہ کو مداخلت کرنے پر ڈی مارچ کرنے کا فیصلہ کیا گیا؟ جنرل باجوہ کیا پیش ہوں گے؟ امکانات بہت کم ہیں، کیونکہ اگر ایسا ہوا تو بات بہت دور تک جائے گی اور بہت سارے راز جو ہیں وہ کھل سکتے ہیں۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ پاکستان کے 3 بار وزیر اعظم رہنے والے نواز شریف اب بھری عدالت میں جھوٹے ثابت ہوئے۔ شریف خاندان کی جعلی ویڈیوز کی ایک فیکٹری، اس کا بھی ڈراپ سین ہو چکا ہے۔ چیف جسٹس کی لیگی رہنماؤں کی دھلائی بھی ہوئی، اور پھر جج ویڈیو سکینڈل ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ نواز شریف کی العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیل پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کا آغاز ہوا۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سماعت کی۔ پاناما کیس کے نتیجے میں 3 ریفرنسز جو ہیں وہ دائر کیے گئے، اور ان میں سے ایک تھا العزیزیہ کا۔ شریف خاندان کی اب یہ جو ویڈیو فیکٹری ہے نا، اس کا کیا بنا، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 6 جولائی کی یہ بات ہے 2019 کو مریم نواز نے لیگی قیادت کے ہمراہ ایک پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں ایک انتہائی اہم جج ویڈیو سکینڈل جو ہے وہ سامنے لایا گیا۔ ارشد ملک نے دسمبر 2018 میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کو العزیزیہ سٹیل مل کے مقدمے میں 7 سال قید کی سزا سنائی۔
वीडियो में उन्हें कहते हुए सुना गया कि नवाज शरीफ को अल अज़ीज़िया स्टील मिल के मुकदमे में सज़ा देने के लिए उन पर दबाव था। दिसंबर 2020 में अरशद मलिक इंतकाल कर गए। अब सवाल ही वहीं का वहीं खड़ा है कि क्या ये वीडियो जाली थी। इस वीडियो में काफ़ी बातें हुई। इस वीडियो की वजह से अरशद मलिक को नौकरी से हाथ धोना पड़ा। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि ये वीडियो जाली है या फिर इसको बनाया गया। नैब प्रोसिक्यूटर जो है ना जी, वो अदालत में एक बार फिर जो अरशद मलिक साहब की वीडियो का मामला अदालत के सामने उठाते हैं और अदालत के सामने दलाइल देते हैं कि नवाज शरीफ के वकला मेरिट पर दलाइल दे रहे हैं। इससे पहले उनकी सज़ा सुनाने वाले एहतसाब अदालत के जज से मुतल्लिक एक दरख्वास्त मौजूद है, इसको पहले देख लें। ये देखिएगा कि कार्रवाई हो कैसे रही है और किस तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा है। जैसा किसी बच्चे को फैसिलिटेट किया जाता है ना कि उसने अपनी मंजिल तक कैसे पहुंचना है और इम्तिहान में उसे पेपर लीक करवा कर सवालात का जवाब देकर वो एक एग्जामिनेशन हॉल के अंदर एक साहब खड़े होते हैं और वो बता रहे होते हैं ताकि बच्चा जो है वो पास हो जाए। इसी तरह ये पूरी कार्रवाई जो है हो रही है। नवाज शरीफ जज वीडियो स्कैंडल की पैरवी नहीं करेंगे। व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि नवाज शरीफ के वकील हैं जी आज़म नज़ीर तारड़ साहब, वो ये कहते हैं कि वीडियो स्कैंडल से मुतल्लिक नवाज शरीफ अपनी दरख्वास्त की पैरवी नहीं करेंगे। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ये भी कहते हैं कि जज साहब अब वफात पा चुके हैं, इस मामले पर मजीद बात करना अब मुनासिब नहीं रहा। अच्छा, अब नवाज शरीफ वीडियो झूठी साबित होने से क्या डर गए हैं, क्या मामला है? मैं आपको एक बात बताऊं, जब कोई शख्स मर जाता है ना और अगर ये क्रिमिनल ऑफेंस हो तो उसका ट्रायल या उससे मुतल्लिक जो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हैं वो चलती रहती है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि जज गुल हसन औरंगज़ेब ने रिमार्क्स दिए कि आप जज अरशद मलिक का मामला उठाना चाहते हैं कि उन्हें क्योंकि दरख्वास्त तो मौजूद है, हम यहाँ स्क्रीन लगा देंगे, वीडियो चला देंगे, लेकिन ये बात याद रखें कि ये दो धारी तलवार भी साबित हो सकती है क्योंकि अरशद मलिक अब इस दुनिया में नहीं है। चूँकि नवाज शरीफ वीडियो स्कैंडल की पैरवी नहीं करना चाहते थे, इसलिए हाई कोर्ट ने दरख्वास्त वहीं पर निपटा दी। चीफ जस्टिस साहब के इंसाफ की बजाय नवाज शरीफ को जो ऑप्शंस है ना, मैं आपको एक एक करके ये भी बता देता हूँ। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट इज़्ज़त माब जनाब सरकार आमिर फारूक साहब जो हैं नवाज शरीफ के साथ ऑप्शन खेल रहे हैं। उन्हें भरपूर मौका दिया जा रहा है कि जो जहाँ पनाह चाहेंगे वहीं होगा, यानी आलिजा आप जैसा कहेंगे हम वैसा ही करेंगे, बस हमारी शिकायत किसी को ना लगाएं। जज साहब ने ऑप्शन दिए कि एक ये कि हम खुद शवाहिद मंगवा कर मेरिट पर फैसला कर दें और दूसरा ये कि रेफरेंस को दोबारा एहतसाब अदालत को रिमांड बैक कर दिया जाए, यानी हम दोबारा वापस भेज देते हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने नवाज शरीफ के खिलाफ अल अज़ीज़िया रेफरेंस फैसला कदम करार देकर रिमांड बैक करने की इस्तदा की, यानी फिर से नैब के पास मामला जाए, तहकीकात हों, एहतसाब अदालत में ही फैसला हो। लेकिन चीफ जस्टिस ऐसा नहीं चाहते। वो चाहते हैं कि मैं अपने सुनहरी खूबसूरत हाथों से और तहरीर से नवाज शरीफ की बरियत का फैसला लिखूं। इसलिए अदालत नैब की रिमांड बैक करने की इस्तदा मुस्तरद करती है और फिर मेरिट पर खुद ही ये जो केस था इसका फैसला यानी सुनने के बाद इसका फैसला किया जाएगा। अब आज़म नज़ीर तारड़ साहब की सरजनिश भी हुई है, जत्थे लेकर जाएंगे ना तो फिर यही होगा। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो चीफ जस्टिस से कि अगर आप बाज ना आए तो हम आइंदा समात पर सिर्फ आप और आपके मौक्किल को ही कमरे अदालत में आने देंगे। ये जत्थे जो है ना वो बाहर बैठेंगे क्योंकि रोस्टरम के इर्द गिर्द लोग जो थे वो मौजूद थे और वो अपना चेहरा मुबारक जो है वो आमिर फारूक साहब को दिखाना चाहते थे, जिसके ऊपर ये उनकी सरजनिश हुई है। और फिर आपको ये बताएं कि इसी अदालत में यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के पास ना ये ऑडियो लीक का मामला सामने आया और वहाँ पर बिग बॉस का जिक्र भी हुआ है। इमरान खान के वकला ने अदालत को बता दिया कि लतीफ़ खोसा और बुशरा बीबी की कुछ दिन पहले एक ऑडियो लीक हुई। इसकी तहकीकात के लिए उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। जस्टिस बाबर सत्तार साहब के पास ये केस लगा और आज इसकी समाअत हुई। ये जितने भी मुश्किल केसेस हैं ना ये उन जज साहिबान के पास लगाते हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान में कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ हो, एजेंसीज के साथ हो, जिसमें हमारी इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र आए या फिर उन इदारों का जिक्र आए जिनके बारे में लोग बात नहीं करना चाहते। आपने काजी साहब के मामले में भी देख लिया होगा, फ़ौजी इदारतों का केस भी उन्होंने उन जज साहिबान के आगे लगाया यानी बेंच बनाकर जिनको वो पसंद नहीं करते और उनका और बाकी जज साहिबान का हमने हमेशा से एक माहौल ऐसा देखा यानी लड़ाई का। और फिर जो फ़ैसले थे वो फ़ैसले बोलते हैं इनकी लड़ाई के हवाले से। अगर ये बात उनसे पूछी जाए तो कहेंगे कि आप
ایک لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، حالانکہ ان کے فیصلے اور ان کے آپس میں جو دلائل ہیں، جو ریمارکس پاس کرتے ہیں کسی بھی کیس کے حوالے سے، اس میں یہ بولتے ہیں کہ وہ کس قسم کے خیالات ہیں ایک دوسرے کے حوالے سے۔ اب یہ لطیف کھوسہ صاحب کے دلائل اس کے اندر آئے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وکیل اور موکل کے درمیان یقیناً گفتگو جو ہے وہ پرائیویٹ ہوتی ہے، اور بابر ستار صاحب کے ریمارکس بہت ہی امپورٹنٹ تھے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب بگ باس سب سن رہا ہوتا ہے، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے۔ اب یہ آڈیو کون ریکارڈ کرتا ہے؟ جسٹس بابر ستار نے یہ پوچھا کہ آڈیو کون ریکارڈ کر رہا ہے، جس پر لطیف کھوسہ نے کہا کہ جناب سب کو معلوم ہے کہ کون ریکارڈ کرتا ہے، جس پر جسٹس بابر ستار نے کہا کہ مفروضے پر تو نہیں چل سکتے۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ یہ میرا نہیں پورے ملک کے وکلا کا مسئلہ ہے، وکیل موکل سے آزادی سے بات نہ کر سکے تو نظام انصاف کیسے چلے گا؟ جناب یہاں پہ نظام اور انصاف یہ دونوں افسانے کی باتیں ہیں، آپ کوئی اور بات کریں۔ پھر جسٹس بابر ستار صاحب یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ٹویٹر پر آئی یا ٹی وی پر یہ معلوم ہو جائے ریلیز کہاں ہوئی تو پتہ چل سکتا ہے کہ ریکارڈ کس نے کی۔ لطیف کھوسہ نے کہا کہ پیمرا ویسے تو کسی کا نام لینے پر بھی اسکرین بند کر دیتا ہے، مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا کہ آپ کا فون جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے۔ جسٹس بابر ستار نے درخواست کی کاپی ڈی جی آئی ایس آئی کو بھجوانے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ ڈی جی آئی ایس آئی بھی رپورٹ دیں کہ آڈیو کس نے ریلیز کی۔ آڈیو لیک کے معاملے پر ایف آئی اے، پیمرا اور پی ٹی اے کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا گیا ہے اور کیس کی مزید سماعت 11 دسمبر تک ویورز ملتوی کر دی گئی ہے۔ ویورز آخر میں آپ کو ایک انتہائی گیٹ نمبر 4 کے حوالے سے جو بلاول صاحب نے اب سیاست شروع کی ہے، اس کی کچھ اہم چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، چونکہ بلاول گیٹ نمبر 4 کی طرف دیکھ رہے تھے حسد بھری آنکھوں سے، لیکن گیٹ نمبر 4 نہیں کھلا اور اب بلاول جو ہے انہوں نے اپنی توپوں کا رخ جو ہے وہ پاکستان میں کچھ لوگوں کی طرف کر دیا ہے۔ بلاول کی وزیر اعظم بننے کی اپیل بھی اس سے بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، اور وہ کس سے اپیل کرے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بلاول بھٹو نے دبئی سے واپس آنے کے بعد ایک بار پھر سے ہیلمٹ پہن لیا ہے، اور شانگلہ کے پی میں آج ان کا جلسہ تھا۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ خطاب میں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں گالم گلوچ اور ٹک ٹاک کی سیاست نہیں آتی، ہمیں گیٹ نمبر 4 کی سیاست نہیں آتی، کہیں اور نہیں دیکھوں گا، نہ کسی سے مدد مانگوں گا، لیکن عوام سے مدد مانگوں گا۔ میرا خیال ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو عوام سے ہی مدد مانگنی چاہیے، لیکن بند کمروں میں، کھلے میدانوں میں، اور ان کھلے میدانوں کے پیچھے جو بند کمروں کی سیاست ہے وہاں پر یہ فیصلے ہوتے ہیں۔ عوام کہاں ہے؟ عوام آپ کو نظر آتی ہے؟ فیصلوں میں عوام اگر ہوتی تو آج لوگوں کو پکڑ کر صرف نواز شریف کو اقتدار میں لانے کے لیے جیلوں میں بند نہ کیا جا رہا ہوتا۔ اگر عوام آپ کو کہیں نظر آتی تو پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوتے، امریکہ بیٹھ کر ہمارے فیصلے نہ کر رہا ہوتا، ہمارے ہی گھر کے اندر بیٹھ کر ہمارے ہی فیصلے کرے، تو ہماری قومی غیرت کا تو ویسے ہی آپ نے قتل کر دیا۔ تو عوام کی بات نہ کریں۔ بلاول عوام سے مدد تو ضرور مانگ رہے ہیں، لیکن سیاستدان کو پہلے دن سے عوام سے رجوع کرنا چاہیے۔ جب آپ گیٹ نمبر 1، 2، 3، 4 جتنے مرضی گیٹوں کے سامنے کھڑے ہو جائیں سوالی بن کر، آپ کو وہاں سے خیرات تو مل جائے گی، لیکن خیرات آپ کی جو زندگی ہے، سیاسی زندگی، جو مستقبل ہے، اس کا یہ خیرات جو ہے نعم البدل نہیں ہو سکتی اور نہ ہی فیصلہ کر سکتی ہے۔ بلاول اپنے ماضی کے بیانات پر کیا قائم ہے؟ آپ کو میں یہ بتا دوں کہ بلاول نے آج پھر ماضی کے سیاستدانوں پر تنقید کی اور کہا کہ میں نے تمام سیاستدانوں کو قریب سے دیکھا ہے، ان کے پاس صرف پرانی سیاست ہے جو انتقام کی سیاست ہے۔ ہمیں ایسی سیاست کو دفن کرنا ہے، اگر کرنا ہے نا بھائی تو عمران خان کے لیے آواز اٹھاؤ۔ عمران خان نے اگر کہیں غلطی کی ہے سزا دو، اگر ثبوت موجود ہیں سزا دو، اگر ثبوت موجود ہیں تو نواز شریف کو بھی سزا دو، اگر ثبوت موجود ہے تو بلاول زرداری کے باپ کو بھی سزا دو، لیکن عوام کو سزا خدا کے لیے مت دو۔ بلاول کی تقریر سے نون لیگ کو کیا نقصان ہوا؟ میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتاؤں کہ بلاول نا از کمنگ ریئلی ہارڈ، اور وہ تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ بلاول اور پیپلز پارٹی کا ایک جو کریڈٹ ہے نا وہ یہ ضرور جاتا ہے کہ انہوں نے جس طرح سے مسلسل نون لیگ پر تنقید کی، نواز شریف کی واپسی پر تنقید کی، مسلسل جلسے کیے، مسلسل ورکرز کنونشن کیے، اس ساری صورتحال سے انہوں نے بڑے ایک زبردست طریقے سے پی ڈی ایم حکومت کا سارا بوجھ جو ہے وہ اب نون لیگ پر ڈال دیا ہے، چونکہ ان کو بھی یہ معلوم ہے کہ جناب کل کو اگر ہم اس پوزیشن میں ہوئے تو ہم کس کو استعمال کریں گے، اور ہم نے ہر فرد کے اوپر تنقید جو ہے
وہ نہیں کرنی۔ انہوں نے مہنگائی لیگ کا بیانیہ بنایا۔ آج لوگ پیپلز پارٹی کو نون لیگ کی نسبت کم ذمہ دار سمجھتے ہیں۔ بلاول کو بیانیہ بنانے کے لیے ایک لمبی جدوجہد کرنا پڑے گی۔ آپ کو یہ یاد رکھنا ہے بلاول صرف پی ڈی ایم حکومت کے 16 ماہ وزیر خارجہ رہے، ان میں پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں لا سکے، معاشی حالات میں کافی جو حالات ہمارے خراب مزید ہوئے، انویسٹمنٹ نہیں آئی۔ بلاول کے پاس سندھ میں موقع موجود تھا، اسے استعمال نہیں کیا گیا۔ کراچی کے حالات بدل سکتے تھے، اسے انہوں نے کیپٹلائز نہیں کیا، اور اب وہ عوام کی عدالت سے رجوع کر رہے ہیں۔ تو مجھے ویورز نہیں لگتا کہ انہیں شاید کوئی اتنی بڑی کامیابی جو ہے وہ مل سکے۔ آج نا ایک چیف الیکشن کمشنر کا بھی ایک سٹیٹمنٹ آیا کہ ووٹ کس کو دینا ہے بھائی۔ 2 بیانات ہیں۔ ایک بیان چیف الیکشن کمشنر کی طرف سے آیا، وہ کہتے ہیں کہ چند روز میں الیکشن شیڈول دے دیا جائے گا، پولنگ 8 فروری 2024 کو ہی ہوگی۔ الیکشن کی تیاریاں کہاں کہاں تک پہنچی ہیں، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سکندر مرزا صاحب جو ہیں ان کے مطابق الیکشن کمیشن عام انتخابات کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ حتمی انتخابی فہرستوں کی پرنٹنگ اور ترسیل کا کام مکمل ہو چکا۔ چند روز میں ڈی آر او اور اسسٹنٹ افسران کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا، اور اب سوال اس میں یہ ہے کہ کیا الیکشن شفاف ہوں گے۔ آپ کو بتائیں ویورز کے چیف الیکشن کمشنر کے مطابق الیکشن کمیشن یقین دلاتا ہے کہ دوران الیکشن آپ کو مکمل تحفظ فراہم کیا جائے گا، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ خاص طور پر تب جب الیکشن کمیشن نے کل 8 دسمبر کو پی ٹی آئی انٹر پارٹی الیکشن کے خلاف درخواست سننی ہے۔ اگر پی ٹی آئی جو سب سے بڑی جماعت ہے اسے بھی الیکٹرل پروسیس سے باہر کیا جاتا ہے تو پھر کیسے الیکشن ہو پائیں گے، یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے عوام کو پیغام دیا کہ آپ کے ہاتھوں میں ووٹ کی طاقت ہے، اپنے اور بچوں کے مستقبل کو سامنے رکھ کر ووٹ کا استعمال کریں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کا نظام اور ووٹ کی جو طاقت ہے نا، آپ نے اسے ہائی جیک کیا ہوا ہے، اور یہ طاقت آپ کے پاس ہے، اور آپ جو فیصلے کر سکتے تھے وہ فیصلے نہیں کیے۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب کا بھی ایک بیان ہے، حالانکہ میں ان پہ کمنٹ نہیں کرتا، آئی ڈونٹ گیو ویٹیج ٹو دس جینٹلمین بیکاز انہوں نے ہمیشہ تنقید کی، اور جو لوگ تنقید کرتے ہیں جھوٹی تنقید کرتے ہیں، بغیر سچ جانے تنقید کرتے ہیں، لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں، ایسے لوگوں کا نام بھی لینا میں گوارہ نہیں کرتا۔ لیکن چونکہ یہ پاکستان کا معاملہ ہے اور ووٹ کا معاملہ ہے، میں صرف ان کی بطور وزیر اطلاعات یہ بات آپ کو تک پہنچا رہا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ دسمبر میں سردی زیادہ ہوتی ہے، فروری میں سردی کم ہوتی ہے۔ یار یہ لوگ ہیں ہمارے، اور یہ ہمارا پاکستان جہاں پر جمہوریت کی کوئی بات نہیں کر رہا، یہاں پر انہیں سردی کی پریشانی ہے کہ سردی زیادہ ہوگی تو ووٹ ہوگا، الیکشن ہوگا، یعنی جب بارش زیادہ آتا ہے تو پانی بھی زیادہ آتا ہے۔ یہ کون لوگ ہیں، کہاں سے آ جاتے ہیں، اور ہمارے اوپر کیسے مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ جب آپ ان کے تجزیے سنیں تو ایسا لگے گا کہ ارسطو بھی ان سے پوچھ کر جو ہے وہ کتابیں لکھتا تھا، اور مشورہ کرنے کے لیے بھی ان کے پاس آیا کرتا تھا۔ خدا کے لیے ملک و قوم کا خیال کریں۔ آپ کی 4 دن کی یہ جو نوکری ہے وہ ختم ہو جائے گی، لیکن پاکستان کا مستقبل جو ہے نا وہ داؤ پر لگا ہوا ہے۔ خدا کے لیے پاکستان کا خیال کریں۔ ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ ہمارا ٹارگٹ تھا کہ ہم یہ 4 لاکھ تک جاتے، آپ کا تعاون ہوگا تو چلے جائیں گے، اور اگر آپ کا تعاون نہیں ہوگا تو پھر بھی ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اسے ضرور کریں، کیونکہ یہ ایک کمیونٹی جو ہم نے ڈیولپ کی ہے اس پلیٹ فارم کے اوپر، یہ آپ کی محبت سے ڈیولپ ہوئی ہے، اور آپ کی کاوشوں سے، یعنی آپ ریگولر سنتے ہیں تو یہ ہم اس مقام تک پہنچے۔ مزید اس کوشش کو ہم بہتر کریں گے، آپ کا تعاون اسی طرح رہا۔ ویورز اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔